अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांगीर जतून जो पीटीआई के बहुत बड़े नाकिद है और हमेशा पीटीआई के खिलाफ ही बात करते दिखाई देंगे, जबकि नून लीग की वो हमेशा हमायत करते नजर आएंगे, चाहे नून लीग कोई गैर कानूनी काम ही क्यों ना करे, लेकिन वो नून लीग का ही साथ देते हैं। लेकिन इस बार जिस तरह से पीटीआई के साथ जुल्म और ज्यादती की गई और अब आखिरी एक हरबा जो पीटीआई के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है कि पीटीआई की मखसूस नशिस्तें भी छीनने की कोशिश की जा रही है, इस पर जहांगीर जतून का क्या कहना था, आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, जिस पर बात करते हैं। मुस्लिम लीग नून इलेक्शन कमीशन क्यों चली गई है सर? मतलब मखसूस नशिस्तें उनको नहीं मिली, बाकी सबको तो उनका कोटा उनका हिस्सा मिल गया ना। अगर इनको नहीं मिलेंगी तो सब में तकसीम हो जाएगी। इनको जल्दी क्या है? बिल्कुल नहीं, ये कहे कि हमें दे दो। क्या जल्दबाजी है इस बात? ये दूसरी पार्टी का राइट नहीं बनता। ये टू बी ऑनेस्ट विद यू, मेरी अपनी ओपिनियन है। कोई पार्टी वाला कहता है हमारा बनता है तो वो उसकी अलग बात है, लेकिन मैं एज ए लीगल मेरी ओपिनियन है कि अगर नहीं मिलेंगी तो किसी को नहीं मिलेंगी, मिलेंगी तो जिनका राइट बनता है उनको मिलेंगी। खवातीन की एक नुमाइंदगी दूसरी देखें ना, महरूम नहीं कहते हैं खवातीन की, बिल्कुल उनकी प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन जो भी है वो असेंबली के अंदर होनी चाहिए। आप समझते हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को नशिस्तें मिलनी चाहिए मखसूस? आर्टिकल 51 में तो क्या है, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन है कि जितने आपके एमएनएज हो गए उसके हिसाब से जिस पार्टी के, उसमें तो कोई दो राय नहीं। इनका जितनी भी बनती हैं सीटें मिलनी चाहिए और इनकी सीटें कोई दूसरी पार्टी नहीं ले सकती। ये मेरा कैंडिडेट व्यू है। खान साहब से आपने कहा आपकी मुलाकात हुई तो वो क्या चाहते हैं कि अब क्या होना चाहिए, और अगर जो चाहते हैं वो नहीं होता तो किस हद तक आप इस सिस्टम के साथ रहेंगे? चूंकि हलफ आप उठा चुके हैं असेंबलियों में, इस वक्त देखें बन गए हैं आपको मेंबर। हमने सिंपल हर वो तरीका जो आईन और कानून हमें इजाज़त देता है हम उसके मुताबिक प्रोसीड करेंगे। हम कल एहतजाज कर रहे हैं इंशाल्लाह। हर हफ्ते कोई करते हैं तकरीबन आप एहतजाज? हम एहतजाज भी करेंगे, क्या हम मिलेगा असेंबली में भी एहतजाज करेंगे, हम सुप्रीम कोर्ट में 184 की पिटीशन लेकर जा रहे हैं। क्या सियासी जमातों के साथ मिल बैठ के कोई रास्ता निकाल लें आप सर? इसका तरीका ये है कि कोई डाकू आपका को माल लूट के ले जाए, ये तो अवाम के पूरे हुकूक पे डाका डाला है ना। आप कहें डाकू भाई मेहरबानी करें, आपने 1 करोड़ रुपया लूटा है, इसमें से 2000, 5000, 1 लाख रुपए मुझे वापस कर दें। यानी डाकू से बात करें, मोहब्बत के लिए, प्यार के लिए आए जी। सर जहांगीर जतून साहब, आपने शुएब शाहीन साहब की बात सुनी, वो ये कह रहे हैं कि ये तमाम हलकों के जो फॉर्म 45 है इनका ऑडिट कर लिया जाए। जुडिशल कमीशन बनाने का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुतालबा कर रही है, तो अगर इससे मसला हल हो जाता है तो इसमें क्या कबाहत है? क्यों नहीं मसले को हल करने के लिए इस तरफ जाया जा सकता? नहीं, बिल्कुल बात ठीक है ना। देखें, हम तो यही कहते हैं, अभी बात यही हो रही है डिस्कशन, तो ये पार्लियामेंट्री और जो भी लीगल ये डिस्कशन होती है। उन्होंने कहा जी हर वो रास्ता जो आइन और कानून के मुताबिक होगा जी, तो इससे तो हर बंदा एग्री है, और इससे जो बंदा एग्री नहीं करता वो तो मतलब है वो तो फिर सिस्टम के खिलाफ चल रहा है। तो अगर देखें ना, इलेक्शन कमीशन में गए हैं, इलेक्शन कमीशन के बाद फिर उनका कि आगे इलेक्शन ट्रिब्यूनल बना दिए, वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल में हाई कोर्ट का जज होता है। अब ये बात में शायद मेरे साथ ये इत्तेफाक करें ना करें, इलेक्शन ट्रिब्यूनल का मतलब ये है कि आपके केसेस वहाँ पे डिले होते हैं जी, कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जो डिसीजन आते हैं वो बाज़ को 3 साल के बाद आते हैं। अगर मैं चाहता हूँ कुछ लोग हमारी इस तजवीज़ को एग्री करें कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल कम से कम 6 महीने में एक एमएनए या एमपी का जो भी इलेक्शन है उससे जो भी फैसला कर रहा है वो कर दे। 5 साल लग गए थे, ये गलत है। इसीलिए तो हर आदमी जो है मुझ समेत इलेक्शन ट्रिब्यूनल से डरता है कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल में अगर केस चला गया तो इसका मतलब है आपका जो दुरानिया है वहाँ का एविडेंस रिकॉर्ड करने का और केस का वो लंबा हो जाता है। तो कोई जो शख्स है सियासी भी, उसको इलेक्शन ट्रिब्यूनल पे सिर्फ इसलिए इत्मीनान नहीं होता कि वहाँ पे जो टाइम है वो ज़्यादा लगता है। और जब हाई कोर्ट के, नहीं एक मिनट मुझे बात, हाई कोर्ट का जज होता है वही ट्रिब्यूनल है हर जगह पे, केपी में भी, बलूचिस्तान में भी, कराची में, सिंध में भी, और पंजाब में भी, और इस्लामाबाद में भी। अगर इलेक्शन ट्रिब्यूनल इनके फैसले करें, देखें ना, हम तो चाहते हैं कि जिसके साथ भी ज्यादती हुई है फॉर्म में, ये कोई मेरा हाल जो सेंस रखने वाला बंदा है वो ये कभी नहीं कहेगा कि इनके साथ ज्यादती हुई तो ज्यादती ठीक हुई है। आपको इनकी ज्यादतियों का बड़ा दुख है, वो मुझे पता है। शुएब शाहीन साहब आपके दोस्त भी हैं, इनका तो स्पेशल दुख होगा, लेकिन आप क्या चाहते हैं कि जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल है वो 6 महीने में फैसला करे? ये फैसला होना चाहिए या जुडिशल कमीशन बनना चाहिए? जुडिशियल कमीशन तो एक रिक्वेस्ट हो सकती है ना, वो ना बनाए। पहले अभी ये कहते हैं 184(3) में जाएंगे तो वो कहेंगे जी आपके पास फोरम ऑलरेडी मौजूद है, तो इसमें आप वहाँ पे जाएं, उन फोरम को बाईपास करके पहले उनका फैसला करवा लें। अच्छा सर, ये ट्रिब्यूनल्स को कौन पाबंद करता है? ये इलेक्शन कमीशन के अंडर होते हैं, कौन इनको पाबंद करेगा कि आप 6 महीने में ये केसेस के फैसले लॉ में लिखा हुआ है कि 6 महीने के अंदर, जो इलेक्शन एक्ट है उसमें लिखा हुआ है कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल 6 महीने। तो नहीं हो रहा है ना, लेकिन तो किसी ने बाउंड नहीं करना उनको। ये देखिए सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये जाए कि जो उनको डायरेक्शन दे दी कि 6 महीने के अंदर हर सूरत में इन केस का फैसला कर सकते हैं। मैं इस पे आपको एक वाज़ेह ठीक, अगर हो जाए तो अच्छा है। अच्छी बात है। ये पंजाब में तकरीबन 300 या 250 के करीब केसेस बनेंगे जो प्रोविंशियल असेंबली और नेशनल असेंबली का जहाँ इस तरह का फ्रॉड हुआ है। पता है कितने जज हैं ट्रिब्यूनल के लिए? सिर्फ 2 जज। अगर वो चाहे दिन रात भी काम करें ना, उनको 10 साल में वो फैसला नहीं कर सकते।
چلیں یہ ہے ابھی آپ کی 35 شکایتیں گئی ہیں, زیادہ جائیں گی تو ہو سکتا ہے کہ اس کی تعداد بھی بڑھ جائے. جہانگیر جتون صاحب, کیا ہم نے کوئی قسم کھائی ہوئی ہے, یہ ورلڈ ریکارڈ بنانا ہے کہ کوئی 1970 کے بعد ایسا الیکشن نہیں کرانا جس کے نتائج کے اوپر سب کا اعتماد ہو؟ یہ ہر دفعہ ہر الیکشن کے بعد دھاندلی, ای وی ایم کو ہٹا دیا انہوں نے آپ کے ساتھ, کب تک چلتا رہے گا؟ ای وی ایم پہ ان کو اعتماد نہیں تھا نا. یہ دیکھیں ای وی ایم کو امپروو سب سے بڑا نہ کہ اس کو ختم کر دیتے. بات کرنے دیں شیف. اب دیکھیں نا, سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ کا الیکشن کمیشن فلی انڈیپینڈنٹ ہو اور آپ کی عدالتیں آزاد ہوں, نہیں الیکشن نہیں, مطلب ہے عدالتیں 100% تو آزاد نہیں ہیں. چلیں شکر. یہ الیکشن کمیشن تو آزاد ہے نا. نہیں, الیکشن کمیشن بھی دیکھیں نا, ہر چیز سے آزاد ہے, قانون آئین سے بھی آزاد ہے. یہ تو سیاسی بات کرتے ہیں, لیگل بات یہ کہ دیکھیں آپ کو آئینی اور قانونی ذمہ داری الیکشن کمیشن پاکستان کی ہے کہ وہ الیکشن کو ٹرانسپیرنٹ بنائے. اب وہ کوشش میں ناکام کیوں ہوئے ہیں, اسی کیا سرکمسٹانسز ہے یہ آگے. لیکن ابھی آپ دیکھیں نا اسمبلیوں کے اندر جو ماحول ہے, کوئی گھڑی لہرا رہا ہے, کوئی گھڑی چور کہہ رہا ہے, کوئی مینڈیٹ چور کہہ رہا ہے. اب یہ 5 سال نہیں چلتا رہے گا سر. اب پارلیمنٹ کے اندر آپ جوتے گھڑیاں 10 لوگ بیٹھے نا, ڈاکو بیٹھیں گے تو ان کی کیا تقریم ہوگی. دیکھیں نا, دیکھیں یہ اس سب سے دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے نا, چور اور ڈاکو کا لفظ نہیں 2017 میں انہوں نے عوام کے حقوق میں ڈاکہ ڈالنے بھائی ڈاکے کے لیے دیکھیں آپ کے پاس فورم موجود ہے نا. اب دیکھیں ڈاکے کا فیصلہ اور میں آپ کر سکتے ہیں. اب مفاہمت کا پیغام دینا چاہیے تھا نا. پنجاب اسمبلی کے پہلے اجلاس میں بھی ہم نے دیکھا وہ دیکھ گیا مفاہمت کا, وہ دیکھو نہیں وہاں پہ بھی چور چور کے نعرے لگ رہے تھے. لیڈر آف قومی اسمبلی کے اندر بھی آپ دیکھ لیں, اس نے کہا جی ہم آپ کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں. جب دیکھیں 2018 میں جب پہلی دفعہ اسمبلی کے اندر عمران خان آیا, بلاول بھٹو زرداری اور شہباز شریف دونوں نے کھڑے ہو کر اس کو کہا ہم آپ کے ساتھ چلے جاتے, ہمارے ساتھ چارٹر آف اکانومی کر لیں, ہم اپنی سیاست کریں, ہم اپنی کریں گے, ہماری سیاست علیحدہ علیحدہ ہے. لیکن عمران خان نے کہا میں چوروں کے ساتھ نہیں, یہ چاہے پارلیمنٹ کے اندر لوگوں کے ساتھ بیٹھیں, ان سے بات کریں, ڈائلاگ کریں. وفاق میں پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ حصہ بننے کے لیے تیار نہیں ہے, یا حصہ بننا آپ قبول نہیں کر رہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا دیگ اس لیے کہ بہت بھاری ہے اور ذرا سی بھی اگر ہلی تو ساری الٹ جائے گی اور کسی کو کچھ نہیں ملے گا, یا پھر پرفارمنس نہ دکھانے کا ڈر اور خوف ہے چونکہ حالات بہت خراب ہیں نا اس وقت؟ دیکھیں ہم تو بالکل حالات خراب ہیں, اور یہ جو گورنمنٹ ہے یہ کوئی آسان نہیں ہے, کانٹوں کا تاج ہی ہے جس طرح سب لوگ کہہ رہے ہیں. لیکن ہم تو چاہ رہے تھے کہ جن کو زیادہ سیٹیں ہیں, پی ٹی آئی جو سپورٹڈ لوگ تھے ان کو حکومت بنانے دی جاتی. لیکن آپ نے دیکھا کہ جو ان کی انفلیکسیبلٹی تھی, جو ان کے بانی چیئرمین میں تھی, پھر وہ ٹرکل ڈاؤن ہوئی, وہ کسی سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. ناظرین آپ اندازہ کیجئے کہ جہانگیر جتون جیسے لوگ بھی اب یہ کہنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ جس قدر پہلے ہی ظلم و زیادتی کی گئی ہے, اور اب آخری ایک اور وار پی ٹی آئی پر کیا جا رہا ہے کہ ان کی مخصوص نشستیں بھی چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے. جبکہ الیکشن کمیشن نے ابھی تک پی ٹی آئی کی مخصوص نشستوں پر کوئی بھی فیصلہ نہیں کیا, اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی ہاتھوں میں کشکول اٹھائے پی ٹی آئی کی مخصوص نشستوں کی بھیک مانگنے کے لیے الیکشن کمیشن پہنچ چکے ہیں. اور الیکشن کمیشن سے یہ کہا جا رہا ہے کہ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو نہ دی جائیں, اور قانون و آئین کی مزید دھجیاں بکھیرتے ہوئے اور غیر آئینی کام کرتے ہوئے یہ سیٹیں بھی ہمیں دے دی جائیں. ناظرین جہانگیر جتون جو ہمیشہ سے پی ٹی آئی کے خلاف بیانیاں رکھتے ہیں اور پی ٹی آئی کے خلاف ہی بات کرتے دکھائی دیتے ہیں, آج وہ بھی یہ کہنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ پی ٹی آئی کی مخصوص نشستیں کسی اور پارٹی کو دے دینا پی ٹی آئی کے ساتھ سراسر زیادتی ہے. ناظرین ان کے علاوہ غریدہ فاروقی جیسی صحافی جو نون لیگ کی بھرپور ترجمانی کرتی ہیں, ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. پہلے پی ٹی آئی سے ان کا انتخابی نشان بلہ چھین لیا گیا, اس کے بعد پی ٹی آئی کو بھرپور طریقے سے توڑا گیا, لیڈر کو جیل میں ڈال دیا گیا, اور الیکشنز میں بھی بھرپور طریقے سے عوام کے ووٹس پر ڈاکہ ڈالا گیا, لیکن اس سے بھی ان کو سکون نہیں ملا. تو اب یہ پی ٹی آئی کی مخصوص نشستیں بھی چھیننے کی کوشش کر رہے ہیں. ناظرین ان لوگوں کا جتنا بھی ضمیر سویا ہو, نون لیگ کی جتنی بھی حمایت کر لے, لیکن اب ان میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جن کا ضمیر جاگنا شروع ہو گیا ہے. پہلے نون لیگ کے ہاتھ جائز ناجائز کام پر نون لیگ کو ڈیفینڈ کرتے دکھائی دیتے تھے, آج وہ بھی پی ٹی آئی کے ساتھ ہونے والی ظلم و زیادتی دیکھنے کے بعد یہ سب کہنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ آج تک پاکستان کی تاریخ میں اس طرح کی حرکتیں کبھی نہیں دیکھی گئیں. ناظرین شاہد کا کان عباسی کا بھی یہی کہنا ہے کہ اب عوام صرف غصے میں نہیں ہے, بلکہ عوام اس سسٹم سے مایوس ہو چکی ہے, اور اس کرپٹ سسٹم کے بارے میں عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے. عوام صرف اور صرف قانون و آئین کی بحالی چاہتی ہے, اور عوام نے جو پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا فیصلہ سنایا ہے وہ آج تک پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں عوام نہیں کر سکی, جو اس سال کے الیکشنز میں عوام نے اپنے آپ کو ثابت کیا ہے. پہلے عوام غفلت کی نیند سوئی رہتی تھی اور انہیں اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کہ ملک میں کس کی حکومت ہو, لیکن اس بار عوام جاگ چکی ہے, اور عوام نے اپنا فیصلہ بھی سنایا ہے کہ انہیں حقیقی آزادی چاہیے, انہیں اس بات کا حق چاہیے کہ وہ اپنی مرضی کے لیڈر کو اس ملک پر حکومت کے لیے لے کر آئیں, تاکہ ملک میں جمہوریت قائم ہو سکے اور غلامی کی زنجیریں توڑ کر اس ملک کو پھلتا پھولتا دیکھ سکیں, جیسا کہ قائد اعظم نے اس ملک کو پھلتے پھولتے دیکھنے کا ایک خواب دیکھا تھا. آج وہ وقت ہے کہ علامہ اقبال نے جو پاکستان کے لیے ایک خواب دیکھا تھا اس خواب کو پورا کیا جائے, اور پاکستانی عوام بھی اس ملک کے لیے حقیقی آزادی چاہتی ہے, حقیقی جمہوریت چاہتی ہے, اور عوام کے مینڈیٹ اس ملک پر حکومت ہونی چاہیے. ناظرین آپ اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.